बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। कराची में आज मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के जनाब फ़ारूक सत्तार साहब और सूबाई वज़रा जनाब शर्जील इनाम मेमन साहब और ज़िया नजार साहब ने कराची की सियासी सूरत हाल पर जो गुज़श्ता रोज़ 5 वाटर टैंकर जलाए गए थे जेल चौरंगी पर, उसके हवाले से भी उन्होंने एक तफसीली प्रेस कॉन्फ्रेंस की और मुस्तकबिल के हवाले से भी उन्होंने अपना लाहेअमल बताया। ख़ासी तफसील के साथ ये प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिसमें मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के फ़ारूक सत्तार साहब इस्लामाबाद से तशरीफ़ लाए थे, ज़िया नजार साहब जो वज़ीर दाखिला हैं सूबे के, और शर्जील इनाम मेमन साहब जो सीनियर वज़ीर हैं इस वक्त सिंध हुकूमत में। तो उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने जो बातें की हैं वो वही पुरानी बातें हैं जो वो अमूमन अखबारात में छपती आई हैं या सोशल मीडिया पर छपती रही हैं या टीवी चैनल्स पर वो बैठकर करते हैं, लेकिन उनका कोई इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से कोई नया एजेंडा नहीं था। और आज जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की हमें इत्तला मिली तो हम ये महसूस कर रहे थे कि आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो कल होने वाले वाक़यात के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस की जा रही है और बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी। सिंध हुकूमत की जानिब से कोई अहम ऐलानात किए जाएंगे, ख़ास तौर पर जो 100 से ज़ायद लोग डंपर के और टैंकरों के ज़रिए कुचले जा चुके हैं, उनके हवाले से हुकूमत सिंध कोई पैकेज का ऐलान करेगी। और अगर हुकूमत नहीं करेगी तो फिर वो जो एसोसिएशन है डंपर कंटेनर माफियाज जो है, इस शहर से करोड़ों रुपया रोज़ाना की बुनियाद पर ये लोग कमाते हैं, उनकी जानिब से कोई कराची के शहरियों के लिए ऐलानात होंगे। लेकिन दोनों जानिब से मायूसी का सामना करना पड़ा। टैंकर माफिया के लोग भी खामोश थे और फिर हुकूमत के जो सूबाई सीनियर वज़ीर थे वो भी खामोश थे, वज़ीर दाखिला भी खामोश थे। किसी की जानिब से भी उन लोगों की दादरसी या उन लोगों के लिए कोई पैकेज का ऐलान नहीं किया गया जो 100 से ज़्यादा लोग टैंकर और डंपर के ज़रिए मारे जा चुके हैं। और फिर सोने पे सुहागा ये हुआ कि जो 1 घंटा मज़ीद बढ़ाया गया था उस पर उन्होंने कहा कि जनाब हमने 1 घंटा बढ़ा दिया है और अब होगा ये कि हम लाइसेंस जो हैं गाड़ियों की जो फिटनेस है वो भी चेक करेंगे और ड्राइवर जो हैं उनके लाइसेंस भी चेक किए जाएंगे और ये भी चेक किया जाएगा कि आया ड्राइवर नशे में तो नहीं है। तो ये तमाम चीज़ें ऑलरेडी कानून में मौजूद हैं। हमारी महकमा ट्रांसपोर्ट को, पुलिस को इस पर अमल करना चाहिए, जिस पर अमल ना करने की वजह से ये हादसात रोनुमा हो रहे हैं। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए बड़ी तवक्कात थी उनके लवाहिकीन को जो टैंकर और डंपर माफिया की गाड़ियों में कुचले जा चुके हैं। बहुत सी उम्मीद थी इसलिए कि उनमें बहुत से बच्चे भी यतीम हुए हैं और नौजवान ऐसे भी शहीद हुए हैं, ऐसे भी मारे गए जो अपने वालिदैन के इकलौते थे। और एक ऐसा शख्स भी था, एक ऐसा नौजवान भी मारा गया जिसने अपनी ट्यूशन पढ़ाकर वो इंजीनियर बनने जा रहा था, लास्ट ईयर का था और अपने वालिदैन का इकलौता बेटा था। तो ये लवाहिकीन जो थे मुंतज़र थे कि कोई ना कोई पैकेज ऐलान किया जाएगा, कोई ना कोई उनकी दादरसी की जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। और ना ही उनके ख़िलाफ़ कोई जो डंपर कंटेनर्स या टैंकर माफिया हैं उनके ख़िलाफ़ कोई ये फ़ैसला किया गया कि उनके ख़िलाफ़ कोई मुकदमा दायर किया जाएगा, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं थी। और उसके अलावा ये भी फ़ारूक सत्तार साहब ने अगर चाहे ये सवालात ज़रूर उठाए कि हमारी जो सूबाई काबीना है उनके वज़रा को उनके घरों पर ताज़ियत के लिए जाना चाहिए और ज़रूर उनके घर पे उनकी दादरसी होनी चाहिए। लेकिन फ़ारूक सत्तार साहब अज़ ख़ुद या उनकी पूरी जमात, जिसमें 1 दर्जन से ज़्यादा MNA हैं और 3 दर्जन से ज़्यादा MP हैं, सेनेटर्स हैं, कोई भी एक मुंतखब शख्स इन मुतासरीन के घर पर जिनके लोग मारे गए हैं टैंकर्स के नीचे, डंपर्स के नीचे, कोई शख्स भी इनके घरों पर ताज़ियत के लिए नहीं गया। और फिर हुकूमत से उनकी अपील थी कि हुकूमत को जाना चाहिए। भाई हुकूमत पहले तो आप तो जाएं, आपने जो नाम निहाद मैंडेट लिया है फार्म 47 के तहत मैंडेट लेकर ऐवानों में मौजूद हैं, तो आप सबसे पहले तो आपको जाकर वहाँ पैकेज का ऐलान करना चाहिए था। फिर फ़ारूक सत्तार साहब ये तो जवाब दें कि अगर सिंध हुकूमत में वो शामिल नहीं है और इनको पैकेज का ऐलान सिंध हुकूमत ने अभी तक कोई पैकेज का ऐलान नहीं किया है,
تو کیا آیا وفاقی حکومت میں جو آپ شامل ہیں اور جن آپ لوگوں کے ووٹوں کی وجہ سے وفاقی حکومت اس وقت قائم ہے، تو وفاق کوئی ان کے لیے کچھ پیکیج اعلان کرے گا یا ان کی کوئی مالی مدد کرے گا؟ لیکن ایسا بھی فاروق ستار صاحب کے پاس اس حوالے سے بھی کوئی جواب نہیں تھا. تو جو معاملات تھے وہ جو کہ تو تھے. پریس کانفرنس جو تھی ایک ڈرامہ تھی، اور ڈرامے کا سین جو تھا وہ اس وقت ڈراپ سین ہو گیا جب نہ تو یہ ان کی مالی مدد کے لیے کوئی اعلان کیا گیا ٹینکر مافیا کی جانب سے یا ڈمپر مافیا کی جانب سے، نہ حکومت سندھ کے ان وزراء نے اپنی لب کشائی کی کہ ہم ان کی مدد کرنے جا رہے ہیں. تو یہ جو پریس کانفرنس تھی یہ محض ایک سیاست کرنے کی سیاسی پریس کانفرنس تھی، جس کا اختتام جو ہے وہ ٹائم فش پر ختم ہوا. اب میں ناظرین ذکر کروں گا کراچی میں جو ایک نئی ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے. بانی متحدہ الطاف حسین صاحب نے ایک تو جو ایک مہم شروع کی تھی 1 روپے کے حوالے سے کہ ہر کارکن اپنی فیملی کے ساتھ وہ 1 روپیہ جس مہم میں جمع کرائے. اگر گھر کے 5 فرد ہیں تو 5 روپے، اور اگر 3 فرد ہیں تو 3 روپے، اور اگر 10 فرد ہیں تو 10 روپے جو ہے وہ دے کر اس مہم کا حصہ بنے، جو بانی متحدہ الطاف حسین کی جانب سے شروع کی گئی ہے. اور اس کو رابطہ کمیٹی کی جانب سے بھی کل اس کی گزشتہ روز بریفنگ دی گئی تھی، اور اس میں اس سلسلے میں ایک کمیٹی قائم کی گئی ہے. اور اس کمیٹی میں جو سینئر ممبران ہیں متحدہ قومی موومنٹ کے، انور ترین، نثار پونر صاحب، جوہر مجید صاحب، آفتاب بقائی صاحب اور مومن خان مومن، یہ 5 وہ لوگ ہیں، سینئر لوگ ہیں جو الطاف حسین صاحب کے ساتھ مشکل وقت میں برسہ برس سے کھڑے ہیں. اور کسی موقع پر بھی تمام تر تشدد، زیادتیوں کے بعد، گرفتاریوں کے بعد، ان کے گھروں کو گھیراؤ کے باوجود بھی ان لوگوں میں کبھی بھی کسی وقت بھی ان لوگوں کو یہ محسوس نہیں کیا گیا کہ یہ خدا نخواستہ کوئی الطاف حسین صاحب سے غداری کریں گے یا الطاف حسین صاحب کو چھوڑ جائیں گے. تمام تر زیادتیوں، ریاستی تشدد کے بعد، حکومتی تشدد کے باوجود بھی یہ وہ 5 لوگ تھے جو الطاف حسین کے ساتھ کل بھی کھڑے تھے اور آج بھی ان کے ساتھ کھڑے ہیں. تو ان 5 لوگوں کو الطاف حسین صاحب نے، اس کے علاوہ بھی ہزاروں کی تعداد میں لوگ ہیں، لیکن یہ 5 لوگوں کی ایک کمیٹی بنائی گئی ہے. اور یہ جو 5 رکنی کمیٹی ہے یہ تمام مانیٹرنگ کرے گی پورے سندھ کے، پورے پاکستان کے شہری علاقوں میں جو 1 روپے کے حساب سے لوگوں کو جوڑنے کے لیے یہ مہم شروع کی گئی ہے. اور پھر ایک پریس ریلیز بھی جاری کی گئی ہے آج متحدہ قومی موومنٹ کی رابطہ کمیٹی کی جانب سے کہ یہ جو 1 روپیہ مہم کے حوالے سے جو بھی 4 پیسے جمع ہوں گے ان کو ایزی پیسہ یا جائز کیش یا اس کے علاوہ بینک اکاؤنٹ میں جمع نہ کرائے جائیں، بلکہ علاقے کے جو ذمہ داران ہیں معاف کیجیے گا، علاقے کے جو ذمہ داران ہیں متحدہ قومی موومنٹ کے وفا پرست ساتھی، ان کے پاس جمع کرائیں. وہ پھر جا کر ان ذمہ داران کے پاس جمع کرائیں گے. تو ایک سسٹم بنایا گیا، اور اس سسٹم کے جو ہیں یہ 5 لوگوں کو جو الطاف حسین کے جو وفا پرست ساتھی ہیں ان کو ذمہ داری دی گئی ہے، اور انہی لوگوں سے یہ لوگ رابطہ کریں گے. تو آج کی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ کل بھی میں نے ہزاروں کی تعداد میں، سینکڑوں کی تعداد میں، ہزاروں کی تعداد میں انٹرویو سنے ہیں لوگوں کے، اور سینکڑوں کی تعداد میں نے وہ ٹولیاں دیکھی ہیں جو لوگ شہروں میں نکلے ہوئے، اپنے اپنے علاقوں میں نکلے ہوئے اور الطاف حسین کا پیغام پہنچا رہے ہیں اس 1 روپے کی وجہ سے. تو لوگ السلام علیکم. 1 پاؤنڈ الطاف حسین بھائی کی ممبرشپ اور کیمپین کے حوالے سے میں آئی سپورٹ الطاف حسین کے حصے میں ڈال رہا ہوں. آئی سپورٹ الطاف حسین. Why I support Altaf Hussain? Because Altaf Hussain bhai wants revolution, true revolution in Pakistan. Why I support Altaf Hussain bhai? Because Altaf Hussain bhai wants to demolish the corrupt system in Pakistan. Why I support Altaf Hussain bhai? Because Altaf Hussain bhai wants to eliminate the mafias of Pakistan, the corrupt people of Pakistan. Why I support Altaf Hussain bhai? Because Altaf Hussain bhai wants to fix the actual problem of Pakistan and problem of citizens of Pakistan. Why I support Altaf Hussain bhai? Because Altaf Hussain bhai is the only one, the right man. Jai Altaf Hussain, Jai Muttahida, Jai Mazloom, Jai Muhajir.
اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچوں کا مستقبل اچھا ہو اور آپ کو ظلم و ناانصافیوں سے نجات ملے، آپ کو آپ کے حقوق ملیں، تو پھر قائد طریق جناب الطاف حسین کی آواز پر لبیک کیجیے اور کہیے کہ آئی سپورٹ الطاف حسین۔ میں مصطفیٰ فاضل آبادی آج پھر سے تحریک کا، اس کاز کا دوبارہ سے میں بن رہا ہوں، یہ میری اور میری فیملی کی طرف سے، اور میں کھل کے کہتا ہوں آئی سپورٹ الطاف حسین، آئی سپورٹ الطاف حسین۔ آپ بھی سپورٹ کیجئے، اس کاز کا حصہ بنیے اور اپنے تحت کا مظاہرہ کیجئے اور کہیے آئی سپورٹ الطاف حسین۔ عزیز تحریک ساتھیوں اور ہمدرد، السلام علیکم۔ الطاف بھائی کی اپیل پر میں اس مہم کا حصہ بننے جا رہی ہوں۔ آئی سپورٹ الطاف حسین۔ آپ سب وفا پرستوں اور ہمدردوں سے بھی گزارش کرتی ہوں کہ آپ سب اس مہم کا حصہ بنیں۔ #آئی سپورٹ الطاف حسین۔ جیے الطاف، جیے مظلوم۔ ہٹو ہٹو جتنے بھی گھڑے میں سب سپورٹ کریں گے، سب سپورٹر ہیں آپ کے۔ نعرے الطاف۔ الطاف بھائی کا میسج یہی ہے کہ اگر جلد سے جلد آ جائے تو کچھ صحیح ہو جائے گا، ورنہ کوئی سب نظام بیکار- چل جائے گا، ورنہ سب نظام بنے گا، انشاءاللہ کوشش کرو ہے تو کیا ہوا دلوں میں ہے بس آپ I like it الطاف۔ سپورٹ الطاف حسین۔ I support Altaf Hussain. آئی سپورٹ الطاف حسین۔ نیچے تو کیا کریں، نیچے تو کیا آ جائے۔ آئی سپورٹ الطاف حسین۔ جاؤ کون ہے؟ I support Altaf Hussain. آئی سپورٹ الطاف حسین۔ آئی سپورٹ جناب الطاف حسین بھائی۔ آئی سپورٹ الطاف حسین۔ آئی سپورٹ الطاف حسین بھائی۔ آئی سپورٹ الطاف حسین بھائی۔ I support Altaf Hussain bhai, Ji Altaf Hussain, Sada Ji Altaf Hussain bhai. I support الطاف حسین۔ I support Altaf Hussain. I support Altaf Hussain bhai. नारे अल्ताफ। आप टिकटॉक उठाकर देखें और यूट्यूब देखें, और अगर आप व्हाट्सअप देखें तो आपको सैकड़ों ऐसे जो हैं वो टोलियां आपको घूमती हुई नज़र आएंगी शहर के मुख्तलिफ इलाकों में, और ज़िम्मेदारान भी उनके साथ, बहुत से ज़िम्मेदारान को भी मैंने देखा है कि वो भी उनके साथ इस सिलसिले में निकले हुए हैं। तो एक तो ये थी डेवलपमेंट, और इसमें आप देख सकते हैं कि मैं मुतअद्दिद आपको ये फुटेज दिखा रहा हूँ जिसमें लोग ये इस मुहिम में निकले हुए हैं। फिर मैं आपको कल जो है आपको वीडियोस भी दिखाऊंगा जिसमें लोगों के इस हवाले से तासुरात क्या हैं और लोगों ने इसको कितना अप्रिशिएट किया है, ये मैं कल के व्लॉग में आपको पूरी तफसीलात से आगाह करूंगा। इसके अलावा आज एक अहम डेवलपमेंट मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के कायद जनाब अल्ताफ हुसैन साहब की जानिब से है कि मसला बलूचिस्तान के हवाले से उन्होंने एक किताब तहरीर की है, और इस किताब का नाम है बलूचिस्तान तारीख़ के आईने में। एक मुफस्सल किताब है, मुकम्मल किताब है। बानी मुत्तहिदा अल्ताफ हुसैन साहब ने जो बलूचिस्तान का मसला है उन मसाइल को बयान किया है,
اور پھر اس مسئلے کے حل بھی اس میں انہوں نے پیش کیے ہیں کہ جو بلوچستان کے مسائل ہیں وہ کیا ہیں اور بلوچستان کے ان مسائل کو حل کس طرح سے کیا جا سکتا ہے. اس کی پوری تفصیلات اس کتاب میں موجود ہے. اور الطاف حسین صاحب نے اس کتاب میں جو بلوچستان کا پس منظر ہے، یعنی 1947 میں بلوچستان کو کس طرح سے بزور طاقت پاکستان میں شامل کیا گیا تھا، اور پھر انہوں نے کلات کے حوالے سے کہ نواب آف کلات کو کس طرح سے مجبور کیا گیا تھا اور کس طرح سے ریاست کلات کو اس میں شامل کیا گیا تھا. یہ تمام تفصیلات اس کتاب میں موجود ہیں. سینکڑوں پیج پر یہ کتاب مشتمل ہے اور ایک مکمل کتاب ہے. اور اس کتاب کو پڑھنے کے بعد ناظرین آپ کو اندازہ ہوگا کہ بلوچستان کے اصل مسائل کیا ہیں اور ان کا حل کیا ہے. تو یہ کتاب ہمارے حکمرانوں کو بھی پڑھنی چاہیے، ریاستی اداروں کے جو ہمارے ذمہ داران ہیں ان کو بھی پڑھنی چاہیے، اور ان اداروں کے سربراہان کو بھی، خفیہ اداروں کے جو سربراہ ہیں ان کو بھی اس کتاب کو پڑھ کر پڑھنا چاہیے تاکہ وہ مستفید ہو سکیں اور ایک ان کو جو ہے مشاورت اس کتاب سے حاصل ہو سکے. اب اس کتاب کی تقریب جو ہے وہ 22 فروری کو لندن میں رکھی گئی ہے. اس تقریب کی جو ہے وہ منعقد کی جا رہی ہے اس کتاب کے حوالے سے. تو وہ تقریب بھی یوٹیوب پر جو ہے وہ ڈائریکٹ دکھائی جائے گی تمام کارکنان کو. اور اس کتاب کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ کتاب ایک ایسی کتاب ہے جو پاکستانیوں کی آواز ہے، بلوچوں کی بھی آواز ہے، سندھیوں کی بھی آواز ہے، مہاجروں کی بھی آواز ہے، ہمارے پنجابی بھائیوں کی بھی آواز ہے اور پختونوں کی بھی آواز ہے. تو اس کتاب میں تمام وہ حل موجود ہیں جس پر ابھی تک ہمارے حکمرانوں نے عمل نہیں کیا ہے، اور اگر عمل کیا گیا تو یقیناً پاکستان خوشحالی کی جانب بہت جلد گامزن ہوگا اور پاکستان ترقی کرے گا اور پاکستان ہمیشہ قائم رہے گا. میں انہی الفاظ کے ساتھ ناظرین آپ سے اجازت چاہوں گا. آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.